अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। अब से कुछ देर पहले सुप्रीम कोर्ट की आईनी बेंच ने एक मुख्तसर फैसला सुनाया और इस मुख्तसर फैसले पर सबकी नज़रें मरकूज थी। ये था उन मखसूस नशिस्तों के हवाले से जिसकी नज़रसानी की अपील दायर की गई थी और आज अटॉर्नी जनरल ने समाअत मुकम्मल की तो उसके बाद जस्टिस अमीनुद्दीन की जानिब से ये कहा गया कि एक शॉर्ट फैसला सुनाया जाएगा और इस शॉर्ट फैसले के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तों से महरूम किया गया है। पेशावर हाई कोर्ट का फैसला बरकरार रखा गया, जबकि 12 जुलाई का जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला था मखसूस नशिस्तों के हवाले से उसे कलअदम करार दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने कहा कि उन्हें आज के फैसले से बेइंतहा दुख पहुंचा है। आज इसी हवाले से पहले बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं पिलडैट के डायरेक्टर अहमद बिलाल महबूब। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। अहमद बिलाल साहब, आज के इस फैसले को आप किस तरह से देखते हैं, क्योंकि ये भी उन फैसलों में से लगता है कि जिसे मुतनाज़ा ही कहा जाएगा तारीख में। बहुत शुक्रिया। बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा कि ये मुतनाज़ा ही कहा जाएगा। एक तो ये केस बज़ाते खुद बहुत कॉम्प्लेक्स था और जैसे बार बार कहा गया कि अपनी नौइयत का ये पहला केस है, केस तो फर्स्ट इम्प्रेशन है और उसमें बुनियादी तौर पे एक बात ये थी कि क्या आपने जो छोटी मोटी कानूनी मूशगाफियां हैं रूल्स के अंदर और लॉ के अंदर उनको नज़रअंदाज करके कंप्लीट जस्टिस करना है या आपने कवानीन के अंदर जो तफसीलात हैं सिर्फ उन्हीं को मद्देनजर रख के फैसला करना है। तो जो 12 जुलाई का फैसला था उसके अंदर उन्होंने कहा था कि हम कंप्लीट जस्टिस करेंगे आर्टिकल 187 के मुताबिक। सही। तो उन्होंने नजरअंदाज की कानून के अंदर जो प्रोविजन थी, बल्कि कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को भी नजरअंदाज किया इस बुनियाद पे कि हम कंप्लीट जस्टिस करना चाहते हैं। लेकिन दूसरे जजों ने जो आज फैसला दिया है उन्होंने कंप्लीट जस्टिस करने के फैसले से इत्तफाक नहीं किया। मैं जाती तौर पर समझता हूँ कि ये जो लोग मुंतखब थे ये वाकई PTI के ही लोग थे, लिहाजा तफसीलात में जाए बगैर इन लोगों का हक था, इन्हें नशिस्तें दे देनी चाहिए थी। लेकिन बहरहाल जजमेंट जो है सुप्रीम कोर्ट का वो यही है कि नहीं, ये कानून के मुताबिक ही नशिस्तें दी जाएंगी और वो PTI को नहीं मिल सकती। ओके, लेकिन अब ये बकिया जो जमातों के अंदर जिस तरह से डिस्ट्रीब्यूट होंगी, इसका मतलब कि मौजूदा हुकूमत पार्लियामेंट के अंदर फिर मजीद आपको मुस्तहकम और मजबूत नजर आएगी। जी हाँ, आपको याद है कि जब थोड़े अरसे के लिए ये नशिस्तें दे दी गई थी बाकी जमातों को, तो उस वक्त रूलिंग कोalition 2/3 मेजॉरिटी थी उसके पास। तो वो रूलिंग मेजॉरिटी 2/3 मेजॉरिटी नहीं रही जब वो चली गई। लेकिन अब अगर ये वापस रिस्टोर होंगी फैसले के मुताबिक तो फिर 2/3 मेजॉरिटी रूलिंग कोalition के पास होगी, जिसका मतलब है वो बगैर किसी और मदद के वो आइन के अंदर भी तरमीम कर सकती। इसका मतलब तो ये हुआ कि जो तनासुब अभी तक जिस तनासुब के तहत या जिस फॉर्मूले के तहत मखसूस नशिस्तें दी जाती थी, क्या ये कहना दुरुस्त होगा कि आज वो फॉर्मूला अब मुकम्मल तौर पर तब्दील कर दिया गया है? जी नहीं, फार्मूला तो तब्दील बिल्कुल नहीं हुआ। बुनियादी सवाल यही था कि क्या PTI इन नशिस्तों को हासिल करने की हकदार है या नहीं है। अगर वो हकदार नहीं होती तो फिर बाकी बात ऑटोमेटिक है कि फिर वो जितनी बाकी पार्टियां बच जाएंगी उनकी नशिस्तों के तनासब से उनको मिल जाएंगी ये नशिस्तें, क्योंकि PTI तो रेस पे ही नहीं रही या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल रेस पे ही नहीं रही। असल बुनियाद जो थी वो ये थी कि ये PTI को मिलेंगी या नहीं मिलेंगी, सही, या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिलेंगी या नहीं मिलेंगी। ठीक। उनको मिल जाती तो फिर ये बदल जाता तनासुब, लेकिन उनको जब मिली नहीं है तो फिर तनासुब वही है, उसका असूल तब्दील नहीं हुआ। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद बिलाल साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। हमें ज्वाइन किया है इन फोकस हैं रानाउल्लाह साहब, मुशीर हैं वज़ीर आज़म के सियासी उमूर पर। आज इनसे दीगर जो मौज़ूआत हैं उन पर भी बात करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। राना सनाउल्लाह साहब, इस जो फैसला आज आया है सुप्रीम कोर्ट के आइनी बेंच के हवाले से तहरीक इंसाफ की जो मखसूस नशिस्तें हैं उन्हें महरूम किया गया है, इस फैसले के हवाले से
کیا یہ سمجھا جائے کہ کیونکہ اس میں یہ تھا کہ پی ٹی آئی کا جو بلے کا نشان چلا گیا تھا، پھر سنی اتحاد کونسل کی جب باری آئی کہ انہوں نے لیٹ جمع کرائیں تمام تر جو لسٹ جمع کرائی جاتی ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے، یعنی فیوچر میں جو جماعت اگر دیر سے جمع کراتی ہے تو فائدہ پھر اگلی جماعت کو پہنچے گا؟ دیکھیں، اس میں جو بلے کا نشان پی ٹی آئی کو نہیں ملا وہ الیکشن لاز میں جو درج ہے کہ اگر کوئی جماعت جو ہے وہ اپنے اکاؤنٹس کو جو ہے وہ جمع نہیں کرواتی، رجسٹریشن نہیں کرواتی، الیکشن نہیں کرواتی، باقی جو ساری فارمیلٹیز پورا نہیں کرتی تو اسے نشان نہیں دیا جا سکتا، وہ ایک علیحدہ فیصلہ ہے۔ ٹھیک، اس کے اپنے میرٹس ہیں اور اس کے اوپر علیحدہ بات ہو سکتی ہے۔ اس وقت بات یہ ہے کہ جو مخصوص نشستوں کا جو ہماری پارلیمنٹ اور صوبائی اسمبلیوں میں جو ایک مرحلہ ہے یا ایک سیگمنٹ رکھا گیا ہے، اس کو جو آئین اور قانون کے جو متعلقہ سیکشن اور آرٹیکلز جو ہے وہ گائیڈ کرتے ہیں، غالباً آرٹیکل 51 اور 106 ہے، اس کے بعد پھر الیکشن لاز ہیں، اس کے بعد پھر الیکشن رولز ہیں، ان میں یہ بات بڑی واضح طور پہ درج ہے کہ یہ مخصوص نشستیں جو ہیں یہ ان کی نوعیت کیا ہوگی، یہ کن کن طبقات سے ہوں گی، ان کا طریقہ کار کیا ہوگا۔ وہ طریقہ کار بڑا واضح طور پہ درج ہے کہ وہ جماعتیں جو الیکشن میں حصہ لیں، وہ جب الیکشن میں حصہ لیں گی، نامینیشن پیپر جو ہے وہ فائل کریں گی، تو وہ باقاعدہ مخصوص نشستوں کے لیے بھی جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ لسٹ جو ہے وہ کریں گی داخل، اور ساتھ ہی وہ جو ان کی امیدوار ہوں گی وہ اپنے نامینیشن پیپر جو ہے وہ فائل کریں گے، ان کی بھی باقاعدہ دوسرے الیکشن سیٹس کی طرح باقاعدہ سکروٹی، باقاعدہ ان کی جو ہے وہ جانچ پڑتال اور اپیل کا عمل جو ہے وہ سارا ہوتا ہے۔ اب جب الیکشن ہو جائے تو کسی بھی اسمبلی میں جو سیاسی جماعتیں موجود ہیں جنہوں نے الیکشن میں حصہ لیا، جنہوں نے اپنی مخصوص نشستوں کی لسٹیں جو ہے وہ پرووائڈ کی ہیں، ان کو ان کے اس نمبر کی ریشو سے جو ہے وہ مخصوص نشستیں الاٹ ہوں گی۔ ٹھیک ہے، یہ بڑا واضح طور پہ درج ہے۔ جو آزاد ممبرز الیکٹ ہوں گے ان کو 3 دن کے اندر ان جماعتوں میں سے جو جماعتیں آلریڈی جو ہے وہ موجود ہیں پارلیمنٹ میں، ان میں سے کسی میں شامل ہونا ہوگا۔ اگر ایک اسمبلی کی تعداد ہے 100، اس میں سے 60 ممبر جو ہیں وہ آزاد ہیں اور وہ 60 ممبر کسی جماعت کو جوائن نہیں کرتے، تو پھر وہ ساری نشستیں جو ہے وہ 40 لوگوں کی جو ہے وہ ریشو کے حساب سے جو ہے وہ ان جماعتوں کو الاٹ ہو جائیں گی، وہ 60 کے 60 رہ جائیں گے ایک سائڈ پہ، جو موجودہ اسکیم ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں رانا صاحب کہ اس موجودہ اسکیم میں سنی اتحاد کونسل نے بر وقت کیونکہ جمع نہیں کرائی تھی، لہٰذا ان کا نقصان ہونا ہی تھا۔ سنی اتحاد تحریک جو ہے وہ کونسل جو ہے وہ جماعت ہے جس نے نہ الیکشن لڑا، جس کا کسی پارلیمنٹ کسی اسمبلی میں کوئی وجود نہیں تھا، تو اس جماعت کو اگر جوائن کیا ہے ان آزاد لوگوں نے جو کہ کہتے ہیں کہ ہم پی ٹی آئی کے تھے، تو پھر غلطی ان کی ہے نا، انہیں آئین پڑھنا چاہیے تھا، قانون پڑھنا چاہیے تھا۔ اب اس میں عدالتوں کا کیا قصور ہے؟ عدالتوں نے تو فیصلہ جو وہ آئین اور قانون کے مطابق کرنا ہے۔ تو یہ اس ٹیکنیکلٹی کی وجہ سے آپ کہتے ہیں کہ انہیں ناک آؤٹ کرنا پڑا، لیکن بہرحال یہاں پر میں ایک یہ ضرور آپ سے کہنا چاہوں گی کہ بیرسٹر گوہر جو چیئرمین تحریک انصاف ہیں، انہوں نے بڑی مایوسی کا اظہار کیا ہے، اور بعض مبصرین یہ کہتے ہیں کہ اس فیصلے کو بھی تاریخ کے اندر ایک متنازع فیصلہ ہی قرار دیا جائے گا۔ جی بہرحال جی، تاریخ کا تو اپنا جو ہے وہ فیصلہ ہوتا ہے۔ تاریخ ان کے اس فیصلے کو بھی شاید متنازع فیصلہ ہی قرار دے جو انہوں نے سنی تحریک میں شامل ہوتے وقت اختیار کیا۔ جو انہوں نے
پارلیمنٹ میں اپنے اوپر عدم اعتماد ہونے کے بعد پارلیمنٹ کو چھوڑنے کا اختیار کیا، جو انہوں نے بعد میں جو ہے وہ اسمبلیاں توڑنے کا فیصلہ کیا، پھر انہوں نے صوبائی حکومتیں توڑنے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا، پھر انہوں نے جو ہے وہ 9 مئی کو ایک دفاعی ادارے کے اوپر حملہ آور ہونے کا فیصلہ کیا۔ یہ فیصلے تو سارے تاریخ میں تو تمام فیصلوں کے اوپر جو ہے وہ کوئی نہ کوئی جو ہے وہ تبصرہ ہوگا، اور وہ تاریخ جب کرے گی تو یہ اس وقت کی بات ہے۔ آج ہم تاریخ کے متعلق کیا کہہ سکتے ہیں؟ چلے پھر ڈومیسٹک پالیٹکس پہ آگے چل کے بات کرتے ہیں۔ ایک وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد پہلے ذرا اقوامی امور پر آپ سے بات ہو جائے رانا صاحب، اور اس کے بعد پھر یہ جو فیصلہ آیا ہے اس کے بعد بھی اور ویسے بھی جو ڈومیسٹک فرنٹ پر اس وقت معاملات سیاسی طور پر جوں کے توں ہیں، وہ کس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں؟ رائٹ آفٹر دس ویری شارٹ بریک۔